अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अफरीदी और आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि एआई के फ़ायदे क्या हैं और उसके नुकसानात क्या हैं। तो हम दोनों एस्पेक्ट को देखेंगे और स्टूडेंट के हिसाब से उसके डिसएडवांटेजेस क्या हैं। तो चलिए अपना टॉपिक शुरू करते। देखिए, आप लोगों ने सुना भी होगा और किसी ने नहीं सुना होगा कि एआई क्या होती है। तो मैं आपको पहले बता देता हूँ कि एआई क्या होती है। एआई इज़ बेसिकली एक प्रोग्राम या एक चीज़ है जो कि प्रॉब्लम को सॉल्व करती है, जो कि काम करती है या जो आपका कमांड है उसे पूरा करती है। ये है एआई। मतलब जो भी अगर आप देखें, आप लोगों ने सुना होगा, किसी ने नहीं सुना होगा, किसी ने इस्तेमाल किया होगा, किसी ने नहीं, लेकिन ज़्यादातर लोगों ने जो है सुना होगा या इस्तेमाल भी किया होगा एआई को। अगर हम देखें डिफरेंट वेबसाइट्स या वेबसाइट में देखें ChatGPT, आप लोगों ने सुना होगा। अब गूगल का जो था वो था बार्ड, लेकिन नाम चेंज करके जेमिनी रख दिया। वो भी आप जो है एआई पर काम करता है। फिर उसके बाद जो है ये एज का है, माइक्रोसॉफ्ट एज का है, उसका भी मैं नाम भूल गया हूँ, लेकिन उनका भी जो है एक सॉफ्टवेयर है जो कि एआई बेस्ड है। और ये जो है ये एज वाला, ये आपको पिक्चर्स बना के देगा। आपने कहीं ट्रिप पे जाना है वो बना के देगा, उसका टाइम टेबल। आपने जो भी करना है ना, जो वो एज माइक्रोसॉफ्ट एज वाला है वो आपको करके देगा। लेकिन ये जो बाकी वाले सॉफ्टवेयर्स है, ये जो बाकी एआई टूल्स है, ये आपको सिर्फ आंसर्स देंगे, ये आपके साथ सिर्फ कम्युनिकेशंस करेंगे। सो एआई को जो है डिफरेंट जगहों में इस्तेमाल किया गया है। मतलब अगर कार की बात करें तो आजकल ऐसी कार्स आई हैं जो कि एआई पर चल रही है, जो कि एआई के थ्रू चल रही है। मतलब कि अगर इलेक्ट्रिक कार्स या सेल्फ ड्राइविंग कार्स बेसिकली, उसमें जो है एआई इस्तेमाल किया गया। उसमें ये बताया, मतलब कमांड दिए गए एआई को कि आगे गाड़ी आ रही है, कितने किलोमीटर बाद आपने इधर होना है, ब्रेक लगानी है, हर चीज़, हर कमांड जो है दिया गया। फिर बाकी जो काम है वो एआई का है, वो सैटेलाइट के साथ कनेक्टेड रहेगा या जो भी है, इट विल डू इट। अगर आप बड़ी गाड़ियों को देखें, उसमें भी ऐसे सेंसर्स लगे होते हैं जो कि आपको बताती है कि आगे गाड़ी है या ब्रेक, तो ऐसी गाड़ी भी है। तो एआई जो है हर जगह में इस्तेमाल होता है। तो मैं आपको वो एआई के बारे में बताऊंगा जो कि डिफरेंट वेबसाइट्स में इस्तेमाल हुए हैं, जो कि आपके हेल्प के लिए बने हुए हैं। हम बात कर रहे हैं जेमिनी की, ChatGPT की। तो देखिए, अगर आपको एक टॉपिक प्रिपेयर करना है, एक रिसर्च करनी है, पहले तो रिसर्च करना, गूगल पर सर्च करना, दैट वाज रियली हार्ड। लेकिन गूगल में खुद तक जब सर्च करो उसमें खुद आ जाता है सर्चिंग बाय एआई या जनरेटिंग आंसर थ्रू एआई, वो खुद आंसर्स भी देते हैं। लेकिन जब आप जेमिनी पे जाएंगे, साइन इन करेंगे, तो वो आपको हर चीज़ की डिटेल इन्फॉर्मेशन देगा। तो अगर उनसे सवाल करें कि मेक माई टाइम टेबल, वो आपको टाइम टेबल बनाएगा, लेकिन किस चीज़ के बारे में उसका भी आप लोगों ने बताना है। फिर कितने डेज आप स्पेंड करोगे उसके बारे में भी बताना है। या अगर आपको एक टॉपिक के बारे में रिसर्च करना है, वो भी कर सकते हैं। जो भी सवाल आपके दिमाग में आ रहा है, आप एआई के थ्रू उसको हल कर सकते हैं। फिर अगर आपको कोई लंबा आंसर चाहिए, देन यू कैन राइट एलाबोरेटेड या एक्सप्लेन इट, तो वो और भी एक्सप्लेन करेगा। अगर आपने शॉर्ट आंसर लेना है, वो फिर शॉर्ट करके देगा। पॉइंट्स में लेना है, पॉइंट्स करके देगा। सवाल बनाना है, सवाल बना के देगा। तो हर चीज़ जो है, अगर आपने एक पिक्चर बनानी है फ़ोन से, तो फिर उस पिक्चर के आपको डिटेल्स देगा। जैसा कि मैंने कहा, माइक्रोसॉफ्ट जो है उसमें जो है उनका एआई सॉफ्टवेयर, वो पिक्चर्स बनाता है, इमेजेस बनाता है, लेकिन ये आपको डिटेल्स देगा कि किस तरह इमेज बनाना है। इट विल हेल्प यू इन दैट, लेकिन आपको बना के नहीं देगा। तो जो ये, हाँ याद आ गया, ये माइक्रोसॉफ्ट एज का है, वो है कोपायलट। वो आपको उसमें अभी डिफरेंट ऑप्शंस आए हैं, ट्रैवलिंग के, डिज़ाइनिंग के या जो भी है, उसमें 3-4 ऑप्शंस होते हैं। आप उसमें सेलेक्ट करके इमेजेस और हर चीज़ बना सकते हैं। सो दैट्स रियली हेल्पफुल। तो यू नो दीज एआई टूल्स, दे आर अ ग्रेट चेंज। मतलब हर ज़माने का जो है डिफरेंट चेंज आते हैं। पुराने ज़माने में एग्जांपल है गाड़ियों की, आजकल है
پرانے زمانے میں گھوڑے ہوتے تھے. گھوڑے they were used as as cars, کیونکہ وہاں پر ٹریولنگ کرنا اتنا نہیں پڑتا تھا. That was nearby. لیکن آج کل تو پاکستان سے امریکہ جانا ہوتا ہے. ہمیں میپس اور ہر چیز ٹیکنالوجی ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ مطلب ہر چیز اسی ایرا کے لیے آتی ہے. تو پاسٹ ایرا میں گھوڑے تھے, that were used for traveling. اس کے بعد جب ڈیولپمنٹ ہوئی تو ہمیں پتہ چلا کہ کنٹریز دور ہیں, یہ جگہ ادھر ہے, گاڑیز اور روڈز بنے. پھر اس کے بعد ہمیں پتہ چلا اچھا دور کنٹریز میں اس کے پھر جہاز بنے. تو ہر ایرا کے لیے جو ہے ڈفرینٹ چینجز آتی ہیں. سیم گوز فار ہیئر. ٹیلیفونس تھے جیسا کہ صرف کالس تھی پہلے, پھر اس کے بعد واٹس ایپ اور ابھی یہ اور سافٹ ویئر جیسا کہ زوم اور ڈسکورڈ اور ڈفرینٹ جو کہ آپ کو ہیلپ کر سکتی ہے. پھر یوٹیوب, ہر چیز جو ہے ایک ایرا کے ساتھ چلتی جاتی ہے. سو یو کین سے دیٹ جو چینجز آتی ہے اٹس فار اس, اٹس فار بیکاز دیٹ دا انوائرمنٹ نیڈ اٹ, دا پیپل نیڈ اٹ. تو اے آئی کے ٹاپک پر واپس آتے ہیں. تو اے آئی جو ہے اٹس ریئلی ہیلپ فل. اگر ہم روبوٹس کی بات کریں, وٹ ایور یو آسک دیم دے ول ریپلائی یو. جو بھی یہ ویڈیوز آپ دیکھتے ہیں کہ روبوٹس پلینگ فٹ بال, وہ جو ہے وہ ریئل نہیں ہوتی ہے, وہ فیک, وہ صرف ایڈیٹنگ ہوتی ہے, کیونکہ اتنا ڈیولپ نہیں ہوا ہے کہ وہ فٹ بال کھیلے. لیکن وہ ریئل ہے, وہ جو کک کرتے ہیں فٹ بال وہ اے آئی کے ذریعے ہوتے ہیں, سینسرس کے ذریعے ہوتے ہیں. گول کیپر وہ ادھر ادھر ہوتا ہے, بال کو روکتا ہے, دیٹس ریئل. لیکن یہ جو کھیلتا ہے دیٹس ناٹ ریئل. اوکے, تو یہ پوائنٹ ذہن میں یاد رکھیے کہ اتنی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی کہ وہ انسانوں کے ساتھ کمپیٹ کرے, مطلب خود میدان میں خود جو ہے فٹ بال کھیلے, کرکٹ کھیلے, اتنے ڈیولپ نہیں ہوئے. لیکن یہ جو ادھر ادھر ہوتے ہیں وہ صرف جو فٹ بال ہوتے ہیں وہ دیٹس ریئل. تو اے آئی جو ہے دیٹس ریئلی گریٹ چینج. اور واٹ ایور ٹاپک یو آر گیون, اچھا یہ تو ایڈوانٹیجز ہوں گے. اگر بچے کو ٹاپک دیا جائے اس کے بارے میں بھی وہ ریسرچ کر سکتا ہے. دیٹس سمپل. ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ ڈس ایڈوانٹیجز آف اے آئی. دیکھیں ڈس ایڈوانٹیجز آئی وڈ ناٹ ہیو ٹاک, لیکن اسٹوڈنٹس اور ان کے جو ہے پرابلمس ان سے بنتے ہیں. فرسٹ پرابلم جو ہے وہ ہے کریٹیوٹی, مطلب کہ ان کی جو کریٹیوٹی لیول ہے وہ کمزور ہو جاتی ہے. امیجز بنانا ہے یا کچھ بنانا ہے, ڈرائنگ کرنی ہے, وہ خود نہیں کرتا, وہ کو پائلٹ کو کہتا ہے کہ یہ کرو, وہ ہو جاتا ہے, بن جاتا ہے. پھر اس میں جو چینجز کرنی ہے وہ بھی بتاتے رہے کہ یہ کرو. اس سے کریٹیوٹی جو ہے کم ہو جاتی ہے. بندہ خود کوشش نہیں کرتا کہ یار میں بنوں. ون پوائنٹ. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ وہ ٹیچرس کے ساتھ اگر کوئی سوال ہو ٹیچر سے وہ پوچھے گا نہیں, یا اس کی جو کمیونیکیشن لیول ہے وہ کمزور ہوگی, اس کی وجہ سے ٹیچر سے نہیں پوچھ سکتا. یہ بھی ایک پرابلم ہو سکتا ہے, کیونکہ جب تک ایک بچہ کچھ بولے گا نہیں, کچھ پوچھے گا نہیں فزیکلی, تو دیٹ کوڈ بی اے پرابلم. تو وہ جو ہے یہ بھی ایک پرابلم ہو سکتی ہے. تو یہ کچھ ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم ٹیکنالوجی کی بات کریں سو اٹس ریئلی ہیلپ فل. اور اے آئی کی بات کریں تو دیٹس آن انادر لیول. اور ایپل کے آپ دیکھیں چشمے بھی ہیں جو کہ آپ کو ہر چیز دکھاتی ہے. ایوری تھنگ چینجز ڈے بائی ڈے. یہ کسی کو سوچ میں نہیں رہا لیکن ہو گئے, کیونکہ نیڈ تھی, نیڈ کی بنیاد سے بنے. آج کل آپ لوگ موبائل کے بغیر نہیں دیکھ سکتے, لیپ ٹاپ کے بغیر نہیں رہ سکتے. وہ لوگ جو کہ ان ڈیولپڈ ہے, جنہیں اس کے بارے میں نہیں پتا, وہ تو رہ سکتے ہیں. لیکن جو ڈیولپ ہے, جنہیں چاہیے, جن کی ضرورت ہے, وہ نہیں رہ سکتے اس کے بغیر. تو ہر چیز, ہر چینج, ہر جس چیز کے ساتھ آپ اڈیپٹ ہو رہے ہیں, جس کے چیز پر آپ ایڈکٹ ہو رہے ہیں, اس چیز جو ہے اس کے بغیر آپ نہیں رہ سکتے. موبائل ایک نیڈ بن گئی ہے ان لوگوں کے لیے جن کے بزنسز ہیں, ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کچھ کرنا ہے, جنہوں نے کچھ بننا ہے, ان کے لیے جنہوں نے کسی کے ساتھ رابطہ کرنا ہے. لیکن اگر آپ ان ٹرائبس کو دیکھیں جو کہ فلی الون ہے, جو کہ انسانوں کو بھی نہیں چھوڑتے, اپنے انسان وہ بھی ہے, یہ بھی ہے, لیکن یہ ڈیولپڈ انسان جو ہے انہیں اپنے ایریا میں نہیں چھوڑتے, وہ جو ہے ان کے بغیر رہ سکتے. اینڈ دے ڈونٹ وانٹ ٹو چینج, کیونکہ وہ انسانوں یہ جو ڈیولپ لوگ ہیں, دے تھنک دیٹ دے کوڈ ہارم اس.
تو ہر چیز جو ہے وہ ڈیولپ ہوتی جا رہی ہے. لیکن جنہیں چینج ہونا ہے, جو اس کے بغیر نہیں رہ سکتے, تو ان کو تو چینج کرنا پڑے گا. Our country, we cannot live without this technology, so we have to develop. So everything needs to be changed. اور AI جو ہے اس لیے میں ٹاپک لایا ہوں کیونکہ کچھ لوگ اس کے بارے میں اویئر نہیں ہوتے, کچھ لوگوں کو اس کے بارے میں اویئر ہونا پڑتا. تو آئی ہوپ دیٹ آپ لوگوں نے کچھ سیکھا ہوگا اور آپ لوگوں کو آج کا ٹاپک جو ہے پسند آیا ہوگا. تو آج کے لیے یہی ٹاپک تھا, اور انشاءاللہ ملیں گے اگلے ٹاپک کے ساتھ اور اگلا شاندار انشاءاللہ. تو ملیں گے اس ٹاپک میں, اور تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.